بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہماری زمین پر ہر جگہ ہر سمت سمندروں کا بسیرا ہے. دنیا بھر کی 90% زندگی انہی سمندروں میں آباد ہے. ان سمندروں پر بھی کسی آبی مخلوق کی حکمرانی ہے. اس آبی مخلوق کو دنیا کا سب سے بڑا جانور ہونے کا اعزاز حاصل ہے، جسے ہم بلو ویل کے نام سے جانتے ہیں. اس کا سائنٹیفک نیم بیلن آپٹیرا مسکولس ہے. اس ایپیسوڈ میں ہم اسی بلو ویل کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے. دنیا کا بڑے سے بڑا ڈائنوسور بھی وزن کے لحاظ سے بلو ویل کا مقابلہ نہیں کر سکتا. دنیا کا سب سے وزنی ڈائنوسور ارجنٹینوسورس کو مانا جاتا ہے، جس کا وزن 100 ٹن کے لگ بھگ تھا، جبکہ بلو ویل کا اوسط وزن یا ایوریج ویٹ 160 سے 180 ٹن تک ہوتا ہے. بعض بلو ویلز حیرت انگیز طور پر 200 ٹن تک وزنی ہو سکتی ہیں، جو 40 آدمیوں کے مجموعی وزن جتنا بنتا ہے. اس کی زبان کی بات کی جائے تو اس کی زبان کا وزن 2 ٹن تک ہو سکتا ہے، جو ایک ہاتھی کے بچے جتنا بنتا ہے. اس کا دل بھی کوئی عام دل نہیں، یہ سائز میں ایک گاڑی جتنا ہو سکتا ہے، اور وزن میں تقریباً 700 پاؤنڈز تک جا پہنچتا ہے. اس وقت کرہ ارض پر اس سے بڑا جانور موجود نہیں. بلو ویل کی لمبائی 100 فٹ تک ہو سکتی ہے، یعنی 3 سکول بسز جتنی. دنیا میں سب سے طویل عمر پانے والا جانور بھی یہی ہے. اس کی زیادہ سے زیادہ عمر 110 سال تک نوٹ کی گئی ہے. عام طور پر ان کی اوسط عمر یا ایوریج ایج 80 سے 90 سال تک ہوتی ہے. ان کی عمر کا اندازہ ان کے کانوں میں موجود ایئر ویکس سے لگایا جاتا ہے، یعنی ماہرین ان کے کانوں میں موجود ویکس کی مقدار کو مد نظر رکھتے ہوئے بلو ویل کی عمر کا تعین کرتے ہیں. فیمیل بلو ویل کے لیے کاؤ، جبکہ میل بلو ویل کے لیے بل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. بلو ویل کے ہاں بچے کی پیدائش ہر 2 سے 3 سال بعد ہوتی ہے. ان بچوں کو کافز بھی کہا جاتا ہے، جو کاف کی جمع ہے. پیدائش کے وقت یہ بیبی بلو ویل بھی دنیا کے سب سے بڑے بچے کی صورت میں جلوہ گر ہوتا ہے. پیدائش کے وقت اس کا وزن 2 ٹن سے زائد ہوتا ہے، اور اس کی لمبائی 20 سے 25 فٹ تک ہوتی ہے. 1 سال کے لگ بھگ یہ بیبی بلو ویل ماں کے دودھ پر ہی انحصار کرتا ہے. بچے کی ضروریات کے پیش نظر یہ مدر ویل روزانہ 200 لیٹر تک دودھ پروڈیوس کرتی ہے، جو بہت مقوی اور توانائی سے بھرپور ہوتا ہے. اس میں 35 سے 50% فیٹس ہوتے ہیں، جن کی بدولت بیبی بلو ویل بڑی تیزی سے گرو کرتا ہے. یہ بیبی بلو ویل 113 کے جی یومیہ کی رفتار سے گرو کرتا ہے، یعنی ہر روز اس کے وزن میں 113 کے جی کا اضافہ ہوتا ہے. یہ حیرت انگیز ریپڈ گروتھ دنیا بھر میں صرف بیبی بلو ویل کے حصے میں ہی آتی ہے. ان بچوں کی پیدائش اور ابتدائی نشو نما عام طور پر گرم پانیوں میں ہی ہوتی ہے. ان آئیڈیل سرکمسٹانسز میں بچوں کو زیادہ بہتر انداز میں گرو کرنے کا موقع ملتا ہے. بلو ویل ایک دن میں 4 ٹن سے زائد خوراک کھاتی ہے، جو ایک افریقی ہاتھی کے مجموعی وزن کے برابر بنتی ہے. گو کہ بلو ویل دنیا کا سب سے بڑا جانور ہے، مگر یہ کسی بڑے آبی جانور کو نہیں کھا سکتا. البتہ یہ ہر روز 4 ملین کرلز کو ضرور نگل جاتا ہے. کرلز وہ آبی حیات ہیں جو سائز میں چند سینٹی میٹر تک ہوتے ہیں، جن کو نگلنے میں بلو ویل کو کوئی دقت پیش نہیں آتی. بلو ویل کو سمندر میں جس مقام پر کرلز کی وافر مقدار نظر آتی ہے، وہاں یہ پانی کا ایک بڑا سا گھونٹ بھرتی ہے، جس کے باعث بہت سے کرلز بھی اس کے منہ میں چلے جاتے ہیں. بلو ویل کے جبڑوں میں دانتوں کی جگہ کنگی نما اجسام ہوتے ہیں، جو ایک فلٹر کی طرح کام کرتے ہیں، جن کو بلین برسلز کہا جاتا ہے. پانی ان بلین سے باہر نکل جاتا ہے اور کرلز منہ میں ہی رہ جاتے ہیں، جو الٹیمیٹلی خوراک کی صورت میں پیٹ میں چلے جاتے ہیں. بلو ویل کے کھانے کا یہ طریقہ فلٹر فیڈنگ کہلاتا ہے. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بلو ویل کسی بڑی چیز کو نہیں کھا سکتی، جس کی 2 بڑی وجوہات ہیں. نمبر 1، اس کے جبڑوں میں دانت نہیں ہوتے. نمبر 2، اس کی خوراک کی نالی یعنی اسوفیگس بہت تنگ ہوتی ہے، جہاں سے کسی بڑے جانور کو نکلنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ انسان اتنی قربت کے باوجود اس کا لقمہ نہیں بنتا. دنیا کا سب سے بڑا نظام تنفس بھی بلو ویل کا ہی ہے، جسے ایک سپر میسیو بریدنگ سسٹم بھی کہا جا سکتا ہے. بلو ویل دیگر مچھلیوں کی طرح سانس نہیں لیتی، بلکہ ان میں انسانوں کی طرح پھیپھڑے موجود ہوتے ہیں. مچھلیوں میں سانس لینے کے لیے گلز موجود ہوتے ہیں، جن کی بدولت یہ پانی سے آکسیجن کو ایکسٹریکٹ کر لیتی ہیں.
مگر بلو ویل کا نظام تنفس ان سے بالکل جدا ہے۔ ان کے سر پر ایک ناک موجود ہوتا ہے۔ ان نتنوں یا نوسٹریلز کو بلو ہول کہا جاتا ہے۔ بلو ویل اسی بلو ہول کے ذریعے سانس لیتی ہے۔ اس بلو ہول کے گرد ایک سفنکٹر بھی موجود ہوتا ہے جو ایک دروازے کا کام کرتا ہے۔ بلو ویل جب زیر سمندر یا انڈر واٹر جاتی ہے تو یہ بلو ہول بند ہو جاتا ہے، اور جب یہ سانس لینے کے لیے سطح سمندر سے اوپر آتی ہے تو یہ بلو ہول کھل جاتا ہے۔ یعنی بلو ہول کے گرد موجود سفنکٹر ایک والو کی طرح کام کرتا ہے جو بوقت ضرورت کھلنے اور بند ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بلو ویل جب سانس باہر نکالتی ہے تو ایک فوارہ نمودار ہوتا ہے جسے اسپاؤٹ یا بلو کہا جاتا ہے۔ یہ فوارہ حیرت انگیز بلندی تک اونچا ہو جاتا ہے، یعنی اس فوارے کی اونچائی 30 فٹ کے لگ بھگ ہوتی ہے جسے میلوں دور سے دیکھا جا سکتا ہے۔ بلو ویل کی سانس روکنے کی صلاحیت بھی کمال درجے کی ہے۔ چونکہ اس کے پھیپھڑے بہت بڑے ہوتے ہیں اس لیے یہ 90 منٹ تک سانس کو ہولڈ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جو اسے زیر سمندر غوطہ زن ہونے میں بہت بڑی ایج فراہم کرتی ہے، مگر عام طور پر یہ 30 منٹ تک ہی اپنی سانس کو ہولڈ کرتی ہے۔ بلو ویل کی آواز کو بھی دنیا کی سب سے اونچی آواز مانا جاتا ہے، جو ایک جمبو جیٹ طیارے کی آواز سے بھی اونچی ہوتی ہے، جن کی آواز عام طور پر 120 سے 140 ڈیسیبلز کے درمیان ہوتی ہے، جبکہ بلو ویل کی آواز 188 ڈیسیبلز کے لگ بھگ ہوتی ہے۔ 85 ڈیسیبل سے اونچی آواز کانوں کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق اگر 85 ڈیسیبل سے اونچی آواز ایک خاص عرصے تک ہماری سماعتوں سے ٹکراتی رہے تو یہ ہماری قوت سماعت کے لیے پرماننٹ ڈیمیج کا باعث بن سکتی ہے۔ بلو ویلز اپنی ان خاص آوازوں سے ہی ایک دوسرے سے رابطہ کرتی ہیں۔ ان آوازوں کی کئی اقسام ہیں جو مختلف سچویشنز میں مختلف نوعیت کی ہوتی ہیں۔ ان آوازوں کو 500 میل کی دوری سے بھی مانیٹر کیا جا سکتا ہے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ بلو ویل یہ آوازیں سینکڑوں کلومیٹر کی دوری سے بھی سننے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ ان مصدقہ حقائق کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ بلو ویلز نہ صرف سب سے اونچا بولنے کی صلاحیت رکھتی ہیں بلکہ ایک زبردست قوت سماعت بھی رکھتی ہیں۔ بلو ویل کے بارے میں بہت سے حیرت انگیز راز ایسے ہیں جن سے پردہ اٹھنا باقی ہے۔ ان حقائق کو جاننے کے لیے بلو ویل کی دوسری ایپیسوڈ ملاحظہ کیجیے۔